अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय किचन कॉर्नर के साथ। उम्मीद है कि मेरी सब बहनें अपने घरों में खुश होंगी। अल्लाह ताला सबको अपनी ईमान में रखे, बुरी आफात से बचाए, आमीन सुम आमीन। जी तो जनाब, आज मेरे किचन का कॉर्नर सैलड बार बनने वाला है। आज मैंने सारे किस्म का सैलड का प्लेटर बना देना है, जिसमें लोबिया चाट, चना चाट, रशियन सैलड, मैक्रोनी सैलड सब बना देने हैं। और फिर जनाब रज रज के खाने भी हैं, ताकि मेरा जो है ना दिल भर जाए, नज़र भर जाए। आगे रबीउल अव्वल में जैसे शादियों का सीज़न आ रहा है, तो बस खाने के टाइम पे मैं अपनी प्लेट लेके सैलड की डिश की तरफ ना भागूं। वैसे आपस की बातें होता है, ऐसे होता है कि नहीं? हर बंदे की शादी पे हर बंदे की कोशिश होती है कि वो पहले सैलड का प्लेटर रेडी कर ले, कहीं बाद में चाहे मिले या ना मिले। तो जनाब वैसे ये तो होगी है मजाक की बातें, मजाक के बाद के अलावा ऐसे होता है, मानने कोई माने या ना माने ऐसे होता है। और एक और बात है, मैं तो कहीं रेस्टोरेंट में खाना भी खाने चली जाऊँ ना, तो मेरी कोशिश होती है कि मैं अपना सैलड प्लेटर ले लूँ। और जनाब जितना मर्ज़ी महंगा हो, जितना मर्ज़ी हल्का हो रेस्टोरेंट, तो उसमें उन्होंने एक मेजरिंग रखी होती कि आप एक बाउल से ज़्यादा नहीं खा सकते। और आपको पता है उनके चुन्ने चुन्ने से बाउल होते हैं, उस बाउल में मैं कितना खा सकती हूँ। और मैं माशाल्लाह सैलड की बहुत शौकीन बंदी हूँ, और मेरी कोशिश होती है कि वो बाउल जो है ना वो वहाँ जाके देगचे में तब्दील हो जाए, पर ऐसा होता नहीं है। तो अच्छा नहीं लगता, बंदा बार उठ के एक बाउल ले लिया है, बार बार लेना अच्छा भी नहीं लगता, बंदे को ऑकवर्ड फील होता है। तो उससे बेहतर नहीं है बंदा घर बना के खाए, जितने मर्जी खाए, खुला खाए। और माशाल्लाह मैंने आज रज के खाया है, और इतना रज के खाया है कि अभी तक टेस्ट जो है ना चलते फिरते वही मुंह में आ रहा है। चले रेसिपी भी स्टार्ट लेते हैं, बहुत इजी होने वाली है, छोटी सी है, इतना लंबा चौड़ा काम नहीं है कि आप वीडियो जो है ना स्किप कर करके देखें। सबसे पहले मैं लोबिया चाट रेडी करूंगी। लोबिया चाट के लिए मैंने 1 कप लोबिया ले लिया है और 1 कप चने ले लिए हैं। इसको मैंने रात को पानी में डिप करके रख दिया था, और सुबह बॉईल करने के बाद उसको बॉईल जो इतना करना है कि वो नरम ना हो जाए, बस सख्त रहे थोड़े से। उसके बाद चुन्नी मुन्नी मेरे पास प्यालियाँ पड़ी हैं, ये चुन्नी मुन्नी प्यालियाँ जो है ना वो मैं डालनी है। 1 प्याली मैंने खीरा डाला, उसके बाद प्याज डाला, उसके बाद टमाटर डाला। टमाटर के आपने सीड लाजमी निकाल लेना। उसके बाद आलू क्यूब्स कटे हुए वो डाल दिए हैं, और मटर डाल दिए हैं। अगर आप मटर स्किप करना चाहते हैं तो ये आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप इसकी जगह पे कॉर्न भी डाल सकते हैं। मतलब हमारे घर में जो सैलड के तौर पे यूज़ होने वाली कोई भी चीज़ है जो आपको पसंद है, वो आप इसमें ऐड इजीली कर सकते हैं। उसके बाद जनाब हाफ़ टी स्पून के करीब इसमें मैंने ब्लैक पेपर डाला है, और हाफ़ टी स्पून के करीब इसमें मैंने नमक डाला है। और ऊपर मैं डाल रही हूँ, ये खट्टी चटनी है, इमली की चटनी है, जो मैंने 4-5 घंटे पहले इमली को भिगो के रख दिया था, फिर उसको निचोड़ के उसका गुद्दा सारा निकाल लिया है। बहुत यम किस्म की ये चटनी बनती है। अगर आपने इसकी रेसिपी देखनी है, मेरे किचन कॉर्नर चैनल पे मौजूद है, आप देख सकते हैं। क्या नाम है मेरे चैनल का? मेरा किचन कॉर्नर। इस पे ये रेसिपी मौजूद है। आलू बुखारे की चटनी, इमली की चटनी, यम किस्म की, बहुत मज़ेदार किस्म की, बहुत आसान तरीके से मैंने बनानी बताई हुई है। सब कुछ मिक्स करने के बाद मैंने एक प्लेटर ले लिया है। प्लेटर मैंने थोड़ा बड़े साइज़ का लिया है, ताकि इसमें 5-6 किस्म की जो है ना, जो मैं तैयार कर रही हूँ सैलड, वो आ जाए। बस 1-1, 1.5-1.5 स्पून जो है ना मैं इसमें ऐड करूँगी, ताकि इस हर सैलड की अपनी अपनी जगह बच जाए। बहुत खूबसूरत किस्म की और बड़ी मज़ेदार किस्म की हमारी ये वाला सैलड रेडी हो गया है। बहुत ही मज़े का है ये। हाँ, ज़रूरी नहीं है कि हम सारे एक दफ़ा ही बना के खाएं। मैंने तो प्लेटर बनाना था, मैंने बना लिया। आप अदरवाइज़ आम हालात में एक आधी बना के भी खा सकते हैं, बहुत ही मज़े की बनती है, और इससे वेट भी कम होता है। आप लोबिया चाट मैं तो अक्सर बना के खाती हूँ, इससे हमारा वेट बहुत अच्छे तरीके से कम होता है, वेट लूज़ होता है। प्रोटीन रिच ये वाली चाट होती है, बना के खानी चाहिए। एक तो इससे ब्लड बहुत अच्छा बनता है, दूसरा वेट लूज़ होता है, तीसरा हमारा हार्मोनल निज़ाम जो है ना, ये बहुत अच्छी तरह से कवर करता है लोबिया। अच्छा जनाब, नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा। दूसरे नंबर की चाट तैयार होने वाली है। ये मेरा रशियन सैलड तैयार होने वाला है। इसमें मैंने 1 कप के करीब इसमें 1 कप में 4 चम्मच मायोनीज़ आई है, वो मैंने ले ली है। और एक ये चुने चुने कप है, बहुत बड़े कप नहीं है। और इसी 1 कप में 1 प्याली कटोरी बोल लें, इसमें 4 चम्मच के करीब क्रीम आई है। क्रीम आप मिल्क पैक की, कोई ओलपर की, कोई भी ले सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। अगर आप बाज़ार से लेना चाहते हैं तो बाज़ार से लेने, नहीं तो अदरवाइज़ आप मलाई की अच्छे तरीके से क्रीम घर भी बना सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें सिरके का 1 से 1.5 चम्मच मैंने ऐड किया है। उसके अलावा और कुछ भी इसमें खट्टा मीठा ऐड नहीं करना, क्योंकि ये थोड़ी मीठी होती है। अगर आपका दिल है, अगर आपकी कोशिश है कि इसमें 1 चम्मच जो है ना वो चीनी भी ऐड कर लें, फिर चीनी का पाउडर ऐड करना है। हाफ़ टी स्पून से थोड़ी सी कम मैंने इसमें ब्लैक पेपर ऐड किया है। हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम इसमें मैंने नमक ऐड किया है। नमक ऑटोमेटिकली उसमें मायोनीज़ में भी होता है, क्रीम में भी होता है, नमक डालने की ज़रूरत नहीं होती।
اس کے بعد 1 کٹوری میں نے گریپس ایڈ کر دیے ہیں، 1 کٹوری میکرونی ایڈ کی، 1 کٹوری آلو ہیں اور 1 کٹوری جو ہے نا پیز ہیں۔ اس کے علاوہ آپ جو ٹن پیک ہوتا ہے مارکیٹ میں ملتا ہے وہ بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، اس میں خشک میوے ایڈ کر سکتے ہیں، مطلب کہ ہماری اپنی مرضی ہے ہمیں کیا کیا پسند ہے۔ پر میں یہ تھوڑا سا یہ بتا رہی ہوں، ٹپس ہیں چھوٹے چھوٹے کہ یہ چیزیں ایڈ کر کے ہم یہ رشین سیلڈ اچھے طریقے سے بنا سکتے ہیں۔ اس میں گریپس ایڈ کر لیں، اس میں اسٹرابری ایڈ کر لیں، جس چیز کا موسم ہے آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس کو میں نے اچھی طرح مکس کرنا ہے، اور میں نے بلیک پیپر میں آپ کو بتا رہی تھی اس میں نے ایڈ کی ہے، آپ نے بہت زیادہ ایڈ نہیں کرنا، اگر آپ کے پاس 1 باؤل ہے تو ½ ٹی اسپون سے تھوڑا سا کم ایڈ کرنا ہے، کیونکہ جو رشین سیلڈ ہوتا ہے نا یہ تھوڑا میٹھا ہوتا ہے، اور جو میٹھی چیز ہے نا اس میں ہم زیادہ نمکین یا چٹپٹی چیز ایڈ نہیں کر سکتے، اور رشین سیلڈ کی خوبصورتی اور مٹھاس جو ہے نا وہ اسی چیز سے ہے، اور جتنی اگر کریم تھوڑی سی زیادہ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی مرضی ہے، آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اچھی طرح مکسنگ کے بعد اس کو بھی ہم نے اپنے پلیٹر کو ریڈی جو کیا ہوا تھا اس میں ہم نکال دیں گے سائڈ پہ کر کے۔ 1 پلیٹر ہے، اس میں ہم نے 3-4 قسم کی رکھنی ہے تو ہم 1-1 چمچ ہی رکھیں گے، یہ پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں۔ اور ماشاءاللہ یہ جو بنی تھی، اب میں تو کھا چکی ہوں نا، یہ جو رشین سیلڈ بنا ہے یہ ہمارے اس میں لوبیا چاٹ سے بھی زیادہ پرفیکٹ بنا ہے، بہت ہی مزے کا۔ پر سب سے پہلے جو ہے نا یہ رشین سیلڈ ہی ختم ہوتا ہے، اگر میں نے پلیٹر ریڈی کیا ہے تو سب سے پہلے رشین سیلڈ ہی ختم ہوا ہے۔ اچھا جناب، تیسرے نمبر پہ آ جاتے ہیں۔ میکرونی میں نے بنائی ہے، میکرونی کی ہم نے چاٹ بنانی ہے۔ میکرونی یہ جو تھوڑی لمبی اور موٹی تھک میکرونی میں نے لی ہے، اس کا ٹیسٹ بہت اچھا ہوتا ہے۔ اس کو میں نے ہلکا سا نمک ایڈ کر کے پہلے بوائل کر لیا ہے، اس کے بعد اس میں جو ہم نے کٹنگ کر کے لمبی لمبی سبزیاں ڈالنی ہیں وہ لمبی کٹنگ ہونی چاہیے، اسی سے اس کی گریس ہوگی۔ میں نے لمبا کٹ کیا شملہ مرچ، لمبی کٹ کیا کھیرا، لمبا کٹ کیا گاجر۔ اچھا، اس میں جو مین پوائنٹ ہے نا اس کا ہے پودینے کی چٹنی، یہ میں نے بنا کے پہلے رکھی ہوئی ہے، اس کے کیوبز بنا کے رکھے وہ میں نے میلٹ کی ہے اور اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ 1.5 سے 2 ٹیبل سپون اس میں نے پودینے کی چٹنی ایڈ کی ہے، ساتھ میں مایونیز اور کیچپ جو ہے نا مکس کر کے علیحدہ رکھا ہوا تھا میں نے وہ ایڈ کر دیا ہے، ساتھ میں بلیک پیپر ایڈ کرنا ہے، نمک ایڈ کرنا ہے، یہ حسب ضرورت ایڈ کرنا ہے۔ میری جو تھی نا گرین چٹنی اس میں تھوڑی سپائسی تھی اور میں اس میں سپائس تھوڑا سا کم کر رہی ہوں، اور یہ جو چاٹ ہے نا میکرونی چاٹ یہ اتنی زیادہ سپائسی بھی اچھی نہیں لگتی، اور میرے سے اتنی گڑبڑ ہو گئی ہے، اتنی مجھے افسوس بھی ہو رہا ہے، ویڈیو کے اینڈ میں بتا رہی ہوں، ویسے افسوس یہ ہو رہا ہے کہ میں اپنا کیمرہ جو اٹیچ کر کے اس پہ ٹرائی پوڈ پہ سائڈ پہ رکھتی ہوں، سائڈ پہ رکھا ہوا مجھے پتہ نہیں چلا کس ٹائم جو ہے میری میموری فل ہو چکی تھی، گیلری فل ہو چکی تھی، اور میں اپنی طرف سے وہ تیسری جو چوتھی چاٹ ہے بناتی رہی، مجھے اینڈ میں پتہ چلا میری بیٹی نے بتایا ماما آپ کی ویڈیو تو بن نہیں رہی۔ مجھے اتنا افسوس ہوا، شاید میں کر تو چکی تھی اور مکس بھی کر چکی تھی، ایڈ بھی کر چکی تھی، میں آپ کو ویسے ہی بتا دیتی ہوں۔ اس میں صرف چنے ہیں اور میکرونی ہیں، صرف چنے اور میکرونی، اور میں نے اولیو لیے ہیں، میرے پاس پڑے ہوئے تھے وہ بھی میں نے ایڈ کر دیے ہیں، آپ کے پاس اگر اویلیبل نہیں ہے تو آپ نہ ایڈ کریں۔ اس میں آپ آلو ایڈ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ایڈ کر لیں، اس کا جو ہے نا مٹیریل تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوگا، اس کی گریوی تھوڑی ڈیفرنٹ ہوگی۔ اس میں نے 1 کٹوری کے قریب دہی لیا ہے، چھوٹی کٹوری، یہ آپ کو نظر آ رہی تھی میری کٹوریاں، 1 کٹوری کے قریب دہی لیا ہے، 1 کٹوری کے قریب میں نے ملائی لی ہے، اور 1 کٹوری کے قریب میں نے مایونیز لی ہے۔ یہ تینوں چیزیں ہم نے اچھی طرح مکس کرنے کے بعد دہی جو ہے نا وہ ہمارا اس کے اوپر بربرا نظر آئے گا، اور اسی کا ٹیسٹ اس چاٹ میں زیادہ اچھا لگتا ہے۔ یہ جو چنا چاٹ میں نے بنائی یہ یم قسم کی بہت مزیدار قسم کی بنائی ہے، اور جب ہم چھوٹے ہوتے تھے عید پہ ہمیں پیسے ملتے تھے، مجھے یاد ہے کہ باہر جو ٹھیلے لگے ہوتے تھے وہاں پہ یہ والی چنا چاٹ ہمیں ملتی تھی کٹوری میں، چھوٹی سی کٹوری میں پتہ نہیں کتنے کی ملتی تھی، اور ہم عید جو ساری ہے نا، خاص کر کے مجھے اپنا تو پتہ ہے، میں ساری اپنی عیدی کے پیسے اس چاٹ کو کھانے کے لیے ضائع کرتی تھی۔ اب مجھے یاد آتا ہے، مجھے ہنسی بھی آتی، تب بچپن ہوتا تھا، ہمیں آئیڈیا نہیں ہوتا تھا، چلو وہ گزر گیا، بہت اچھا گزرا ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ سب کو نظر بد سے بچائے، اپنے امان میں رکھے، ہمارے بچوں کے بچپن بھی اچھے گزر رہے ہیں، پر ہمارا جو بچپن گزرا ہے نا بالکل لاپرواہی والا بچپن، اس کی تو بات ہی کچھ اور۔ یہ باتیں جو میں سٹارٹ کر دیتی ہوں نا تو میری ویڈیو اسی طرح لمبی ہو جاتی ہے۔ چلے جناب، پھر نیکسٹ ویڈیو میں کہیں باتیں بھی کر لیں گے، وہ تو چلتی رہنی ساتھ ساتھ، وہ ختم تو نہیں ہونی۔ یہ ماشاءاللہ میرا 4 قسم کی سیلڈ ریڈی ہو گئی ہے، آپ اس سے بھی زیادہ قسم کی بنا سکتے ہیں، تھوڑی سی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے، تھوڑی سی محنت کرنی پڑتی ہے۔ اب ہم اس کو یم
قسم کی جو بن گئی ہے، ہم رج رج کھائیں گے، فریج میں بھی رکھیں گے، کل بھی کھائیں گے۔ اب یہ تو پلیٹر ریڈی ہوا ہے، اس کے علاوہ جو باؤل میں پڑی ہوئی ہے، ڈیفرنٹ باؤلز میں 4 قسم کے باؤل ہیں، 4 قسم کے باؤل میں جو پڑی ہوئی ہے وہ میں نے 2-3 دن لگا کے کھانی ہے، کیونکہ مرد حضرات ان چیزوں کو بہت کم کھاتے ہیں، اور میری بیٹی جو ہے نا زیادہ میکرونی کی کھائے گی، نوڈلز والی کھائے گی۔ یہ جو دوسری ہے لوبیا چاٹ ہوگی، رشین سیلڈ ہو گیا، یہ مجھے ہی کھانی پڑے گی، اور ماشاءاللہ زبردست قسم کی بنی ہے۔ آپ ریسیپی ضرور ٹرائی کیجئے گا اگر آپ کو اچھی لگی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔